افراد نے خاتون سے زیادتی کی کوشش میں ناکامی پر چاکو سے وار کر کے خاتون کی ناک کاٹ دی ہے اور یہ خاتون شدید زخمی ہو گئی ہے۔ اسی عورت کے بیٹے نے ایکسپریس وے سے بات کی ہے، آئیے سنتے ہیں۔ چار بندوں نے پکڑا، ایک بندے نے خنجر سے وار کیا، بولا خنجر سے وار کے پورے جسم میں امی نے پھر رڑی بڑے کی چیکے بھیگے کی، اس لیے پھر والی بندے بندے آ گئے بیر، پھر امی ادھر سے بھاگ کے چلی گئی، مگر پورے جسم میں اس کو خنجر منجر لگائے، پھر ادھر سے امی گئی ہے اس بار ادھر ماسی کے پاس، ادھر سے پھر ہاسپٹل لے کے گئے۔